बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ राजा नदीम जंजुआ और आप प्रोग्राम देख रहे हैं पब्लिक पॉइंट न्यूज़। शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो इज़्ज़त और ज़िल्लत का मालिक है। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि मैंने अपने प्रोग्राम का नाम थोड़ा चेंज किया है। पब्लिक पॉइंट पहले मेरे प्रोग्राम का नाम था पब्लिक पॉइंट वीलॉग, तो बस थोड़ी सी चेंजिंग है जी। अभी उनका नाम वही है, पब्लिक पॉइंट न्यूज़ करती है, बस थोड़ी सी चेंजिंग, ज़्यादा चेंजिंग नहीं है। खबरें मैंने आपसे 2-3 छोटी छोटी शेयर करनी है, तो उम्मीद है आप खबरें सुनेंगे और मेरी खबरों से ज़रूर लुत्फ़अंदोज़ भी होंगे। तो मेरी दोस्तों से हम्बली रिक्वेस्ट है कि जनाब मेरी खबरें देखा भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, ताकि आपको रोज़ाना की बुनियाद पे अच्छी अच्छी खबरें मिलें, तो मेरी खबरों से लुत्फ़अंदोज़ हो। ताकि सबसे पहले खबर मेरी ये है कि मुस्लिम लीग नून के जो टिकट है ना, वो तकरीबन फ़ाइनल होने के करीब है। कुछ जो एमएनएस की टिकट वो तो तकरीबन फ़ाइनल हो गए, उनका सिर्फ अनाउंसमेंट बाकी है। जो एमपी की टिकट है हल्का पीपी 26 के और दूसरे हलकों के, तो हमने तो अपने हलके की बात करनी है, हल्का पीपी 26 के, तो वो दो उम्मीदवारों के दरमियान कांटे का मुकाबला है। वो भी इंशाल्लाह आगे चल के आपको बताते हैं। तो दूसरी खबर है जी, हज़रत मौलाना पीर अनवर कुरैशी साहब ने हड़ताल की या जो कॉल दी हुई है उसको ज़रूर कामयाब बनाएं तमाम दोस्त अहबाब। तो तीसरी खबर है जी, पीटीआई के जो दोस्त हैं ना जी, वो फिर मुश्किल में है। ये भी आगे चल के आपको बताते हैं जी इंशाल्लाह। सबसे पहली खबर है जी, मुस्लिम लीग नून के टिकट्स के हवाले से। वो जनाब मुस्लिम लीग नून के टिकट एमएनए और एमपीए के तकरीबन कंफर्म हो चुके हैं। ये मेरे ज़राए हैं, तो मेरे ऑथेंटिक ज़राए हैं जी। तो उन्होंने मुझे बताया कि हल्का NA60 और N61 दोनों में सिर्फ ऐलानात बाकी हैं, टिकट कन्फर्म हो गया। कमेटी ने अपनी अपनी सिफारिशात भेज दी थी, उनको मद्देनज़र रखते हुए मियां इमरान ने यह फ़ैसला कर लिया है। फ़ैसला ये है कि जनाब हल्का 60 में चौधरी नदीम खादम साहब को टिकट मिलेगा और 61 में राजा मतलूब मेहदी साहब को टिकट मिलेगा। पुराने ही उम्मीदवार होंगे। नेक्स्ट जनाब एमएनए के उम्मीदवार हैं बिलाल कैनी साहब, अबू जुताना साहब और चौधरी फ़रक अल्ताफ़ साहब। अबू जुताना साहब का तो मुझे पता नहीं है जी, तो ना ही मुझे उन्होंने बताया उनके बारे में कि क़यादत उनके क्या करेगी क्या नहीं करेगी। जो है बिलाल कैनी साहब, उनको क़यादत ने काफ़ी हद तक मुतमिन कर लिया है कि आप काम करें जिस तरह करते थे। इंशाल्लाह वफाक में वो सीनियर कैडरशिप के साथ काम करें, लीडरशिप के साथ काम करेंगे। जो फ़रक अल्ताफ़ साहब हैं, उनको भी अगर नून लीग की हुकूमत आई तो वो उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट किया जाएगा। बाकी दो उम्मीदवारों को मैंने आपको कंफर्म कर दिए कि इन दोनों के टिकट है और इनको वाज़ह कहा गया कि अपने जाएँ अपनी कैंपेन जारी करें, क्योंकि इलेक्शन का जो अबाम था होना है नहीं होना वो तो ख़त्म हो गया। कल इलेक्शन कमीशन ने वाज़ह पैगाम दे दिया है कि इलेक्शन होना है तो 8 फरवरी को ही होना है। उसका शेड्यूल भी उन्होंने जारी कर दिया, तमाम दोस्तों को मालूम हो गया होगा। तो बाकी उम्मीदवारों ने भी सियासतदानों ने भी अपने अपने उम्मीदवार मैदान में उतारना शुरू कर दी हैं, यानी कि इलेक्शन की तैयारियां शुरू हो गई हैं जी। पहले तो अवाम था कि इलेक्शन होगा नहीं होगा, ये होगा वो होगा, लेकिन अब इलेक्शन होना है, ठीक है, तो इलेक्शन होगा। दूसरा नाज़रीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने अपने जितने भी दोस्त ये इंटरव्यूज़ देने गए हुए थे उनको एक वाज़ह पैगाम दिया। उन्होंने पैगाम दिया है कि आपने ये नहीं करना, आपकी सोच ये होनी चाहिए कि आपको पार्टी का टिकट मिल गया या कोई ओहदा मिल गया या आप उसको पासपोर्ट मिल गया, आपकी नज़र में ये नहीं होना चाहिए। आपका नज़रिया ये होना चाहिए कि हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको टिकट दिया, आप मुंतखब हो गए, आपने अपने इलाके की फलाह के लिए काम करना है, अपने इलाके के लिए काम करना है, अपने इलाके के लोगों के लिए काम करना है। ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का पैगाम था। ये बहुत अच्छा पैगाम था जनाब। अपने अपने उन्होंने जितने भी कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए गए तो उनको ये दिया था, तो ये बहुत अच्छा पैगाम है जी। तो हम उनके इस पैगाम को अगर इसी ही बिना पे वो काम करेंगे तो हम उनको ज़रूर सराहेंगे। बाकी रही गई हल्का पीपी 26 में MPs के उम्मीदवार।
باقی جو امیدوار ہیں ان کا تو مجھے پتہ نہیں ہے جی، تو نہ ہی ان کے بارے میں مجھے وہ خبر ہے۔ سچی بات ہے، مجھے 2 امیدواروں کے بارے میں معلومات دی گئی ہے، تو دونوں میں ہی انہوں نے بولا کہ کانٹے کا مقابلہ ہے، تو دونوں میں سے کوئی بھی اپسیٹ کر سکتا ہے۔ اگر حاجی ناصر صاحب کی بات کی جائے تو وہ بہت اچھے انسان ہیں، شریف النفس انسان ہیں، تو انہوں نے پی ٹی آئی کے جب پیک پہ تھی نا 2 الیکشن ون کیے تھے، پہلا بھی ون تھا جی، ان کو ہرایا گیا تھا، دوسرا پھر انہوں نے اسی مارجن سے جیتا، اس میں پی ٹی آئی جیتی ہوئی تھی، اس وقت جیتی ہوئی پارٹی کو ہرانا مطلب ہے تو بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ تو حاجی صاحب اس لیے قابل ان کے لیے جو الفاظ بھی کیے جائیں وہ قابل تعریف ہی ہوں گے۔ ان کی جو ٹنیور گزرا ہے وہ اپوزیشن میں گزرا ہے، لیکن 2 سال ان کی حکومت چلی ہے تقریباً، وہ بھی کوئی خطر خواہ اپنے علاقے کے لیے کچھ نہیں کر سکی، نہ کچھ مانگ سکے نہ لے سکے۔ اب آ جاتے ہیں چودھری تیمور نواز جٹ صاحب، دوسرے بندے ہیں جی۔ یہ نوجوان قیادت ہے، انہوں نے سیاست میں آئے ہیں تو اچھا اقدام ہے ان کا جی۔ تو یہ میری ان سے 2 دفعہ ڈیپلی ملاقات ہو چکی ہے، یہ اچھے انسان ہیں اور علاقے کے لیے ان درد بھی رکھتے ہیں اور علاقے کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتے ہیں۔ اگر ان کو ٹکٹ مل جاتا ہے تو جو کافی چانسز ہیں، ٹھیک ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ 75% چانسز چودھری تیمور نواز جٹ صاحب کے، جو ایجنسیاں کی رپورٹ گئی ہوئی ہیں ان کے مطابق ان کی چانسز زیادہ ہے، کیوں جوان قیادت ہے، انہوں نے دوران انٹرویو اپنے قائدین کو امپریس کیا ہے جی، تو یہ بہت کم بندے سمجھتے ہیں کرتے ہیں۔ تو میرے اس پروگرام سے یا میری اس خبر سے میرے دوسرے دوستوں کو کوئی تکلیف ہوگی، ناراضگی ہوگی، اس کے لیے میں اپنا پروگرام آن ایئر ہونے سے پہلے معذرت خواہ ہوں۔ تو جو سچی بات اور حقیقت ہے وہ میں نے کرنی ہے، وہ میں نے کی ہے۔ جو مجھے میرے ذرائع ہیں جی، یہ کو میں میاں نواز شریف کا شہباز شریف کا پی اے نہیں ہوں یا ان کے ساتھ نہیں ہوتا، میرے ذرائع ہیں۔ تو صحافی کا کام ہونا خبر دینا، میں خبر آپ کو دے رہا ہوں جو خبر مجھ تک پہنچی ہے۔ ذرائع صحیح بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جب سے میں صحافت سے منسلک ہوں وہ مجھے خبر دیتے ہیں تو وہ خبر تقریباً اتھینٹک خبر ہوتی ہے اور سچی صحیح خبر ہوتی ہے جی۔ تو چودھری تیمور نواز صاحب جی صاحب جو ہیں وہ حلقہ پی پی 26 کے مضبوط ترین امیدوار ہیں۔ یہ ہمارے حلقے کی روایات بھی ہے جی، ایم این اے وہی ہوتے ہیں تو ایم پی چینج ہو جاتے ہیں، تو اس دفعہ حسب روایات یہ ہونے جا رہا ہے۔ تو رہی بات حاجی صاحب کی، اگر مسلم لیگ نون کی حکومت آ جاتی ہے تو حاجی صاحب کو بھی ایسے نہیں چھوڑا جائے گا، وہ بھی پارٹ آف گورنمنٹ ہوں گے، ان کو بھی قیادت کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کرے گی، جی ہاں، ان کو بھی قیادت کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ ضرور کرے گی۔ تو اب دوسری بات جناب، اس کی ہڑتال کی بات، حضرت پیر انور قریشی صاحب نے یہ جو کاز دی ہے، یہ پکڑی ہے، بہت اچھی کاز ہے جناب، یہ میرے علاقے کے لیے، میری نسلوں کے لیے، میری آنے والی نسلوں کے لیے بہت اچھی کاز ہے جناب۔ ہمیں میں اس پہ میری ذات حضرت پیر انور قریشی صاحب کو سلیوٹ پیش کرتی ہے۔ یہ سیاسیوں کی بے بسی کو دیکھ کے، علاقے کی عوام کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھتے ہوئے پیر صاحب نے یہ اقدام لیا ہے جی، تو بہت اچھا اقدام ہے۔ تو تمام تاجر برادری ان کی شانہ بشانہ کھڑے ہوں جی، ان کی کال پہ لبیک کہیں اور کامیاب کریں ان کے ایونٹ کو، اور انشاءاللہ تحصیل پریس کلب عمران خان کے جتنے بھی دوست احباب ہیں وہ بھی انشاءاللہ پہلے بھی ان کے ساتھ تھے، اب بھی ان کے ساتھ ہیں انشاءاللہ، جب تک یہ منصوبہ کسی طرف لگ نہیں جاتا، اس کے فنڈ بحال نہیں ہو جاتے، اس وقت اب انشاءاللہ ہم حضرت پیر قبلہ انور قریشی صاحب کے ساتھ ہیں، کیونکہ وہ تو کسی سیاسی پارٹی کا حصہ نہیں ہے، ان کے کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے، وہ کسی ایجنڈے پہ کام نہیں کرتے، وہ اللہ رب العزت کے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں، بس ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ لوگوں کی اصلاح کرنی، ہمیں دین کی تعلیم دینی، تو یہ ان کے لیے جتنی تعریفیں کی جائیں اتنی کم۔ اب بات کر لیتے ہیں جی پی ٹی آئی کے ورکروں کی مشکل کے بارے میں۔ پی ٹی آئی کی قیادت جو لیڈرشپ ہے وہ پہلے ہی مین قیادت ہے، مرکزی قیادت ہے، وہ جیلوں میں ہے جی، جو کو باہر ہیں وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں، روزانہ 1-2 جا رہے ہیں۔ میں اپنے حلقے کی بات کروں گا، ہمارے حلقے میں جو ورکر ہیں وہ اگائے بگائے مشکل میں آتے رہتے ہیں، تو اب 2-3 دن ہو گئے پھر وہ مشکل میں ہیں جی، پولیس ان کے گھروں میں چھاپے مار رہی ہے،
ان کی گرفتاریاں کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن فی الحال تک ابھی تک کوئی گرفتاری نہیں ہوئی. تمام جو دوست ہیں ہمارے وہ انڈر گراؤنڈ ہیں. تو میری اپنے ملک کے اداروں سے، میرے اپنے ملک کے عدلیہ سے، حکومت وقت سے گزارش ہے کہ جو 9 مئی کے واقعہ میں ملوث ہے ان کو ضرور سزا ملنی چاہیے، قرار واقع سزا ملنی چاہیے، تاکہ ہمارے ملک کی تنصیبات پہ ایسی کوئی قدغن نہ لگ سکے. دوسرا، جو دوست میرے، بھائی میرے اس واقعے میں ملوث نہیں ہیں ان کے ساتھ زیادتی بھی نہیں ہونی چاہیے. اگر وہ جیلوں میں ہیں تو ان کو جیلوں سے باہر ہونا چاہیے، اگر جو باہر ہیں ان کو اندر نہیں ہونا چاہیے. جو باہر ہیں ان کی فیملی پریشان ہے، پولیس ان کے گھر میں چھاپے مارتی ہے. اگر پولیس تو دیکھا جائے حکومت کے آرڈر کی پابند ہوتی ہے، حکومت آرڈر کر دے گی، وہ انہوں نے کام کرنا ہے، وہ تو حکم بجا لانا ہے، ان کا کام ہے، ڈیوٹی میں ہے. تو جو دوست باہر ہیں ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے، ان کی فیملی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. تو اس ادارے میں میرے ہیں، میرے ملک کے ہیں، ٹھیک ہے. تو پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں، ہماری پہچان ہے پاکستان. تو میں حملی ایک دفعہ پھر تمام دوستوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو 15 دسمبر کی جو ہڑتال ہے اس کو کامیاب کرائیں جی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نئے پروگرام کے ساتھ، نئے خبر کے ساتھ، نئے دوست کے ساتھ، نئے مہمان کے ساتھ. تب تک ان کے لیے اپنے بھائی راجہ ندیم جنجو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.